तीसरी रोज़ फ्लाइट थी। उससे एक दिन पहले शालिक भाई को उनके बहनोई ने दवा दी, जो मिकदार से ज़्यादा थी। उनका सांस बंद हो गया और वो खालिक हकीकी से जा मिले। डॉक्टर ने मुआयना करने के बाद कहा कि दवा की मिकदार ज़्यादा देने की वजह से इनकी मौत काबिल-ए-वक़्त वाक़या हुई है। सभी यही कह रहे थे कि इनके बहनोई ने जायदाद और दौलत हथियाने के लिए दांस्ता ज़्यादा दवा पिलाई। बहरहाल जो होना था हो गया, मगर मेरी बहन पर शौहर की मौत क़यामत बनकर टूटी। ये आज से 30 साल पहले की बात है। उन दिनों हमारे अब्बू तहसीलदार थे। हम 4 बहनें और 1 भाई थे। सबसे बड़ी बहन का नाम सुमेरा था। बाजी सुमेरा को बचपन से मेरी खाला ने गोद ले लिया था, क्योंकि खाला खालिदा के यहाँ औलाद नहीं हुई थी। जब सुमेरा पैदा हुई तो अम्मी शदीद बीमार हो गई। उन्हें अस्पताल दाखिल करा दिया गया। उस वक़्त बच्ची को साथ अस्पताल में दाखिल नहीं करते थे। यूँ आंटी ने सुमेरा को अपनी गोद में भर लिया और वो उनकी बेटी बन गई। जब अम्मी अस्पताल से सेहतयाब होकर घर आई, तो वो बहुत कमज़ोर थी, बच्ची की देखभाल नहीं कर सकती थी। अद्वियात के ज़्यादा इस्तेमाल की वजह से बात करते हुए उनका सांस फूल जाता था। चुनांचे इन्होंने सुमेरा को अपनी बहन से वापस ना लिया। रफ्ता रफ्ता वो इन्हीं की बेटी समझी जाने लगी। खाला बे औलाद थी, उनकी प्यासी ममता को सुमेरा के नन्हे मुन्ने वजूद से सहारा मिला। वो बहुत खुश थी। उस बच्ची को गोद लेकर खाला ने प्यार से उसकी परवरिश की, फूलों की तरह रखा, यहाँ तक कि बाजी समझदार हो गई। अब वो इन्हीं की अपनी हकीकी माँ समझती थी। जब सुमेरा एफए में थी तो मेरी खाला जान उन्हें अपने हाथों से खाना खिलाती थी, उनकी सोनास उठाती। सुमेरा ने कभी अपने हाथ से कोई काम नहीं किया था, खाला ही उनके सारे काम करती। वो इतना ख्याल रखती कि हम रश्क करते। अक्सर दिल में ख्याल आता कि काश हम खाला के औलाद होते। एक बार हमारे गांव में किसी अजीज की शादी थी। खाला को भी दावत मिली। वो सुमेरा को साथ लेकर शादी में शिरकत के लिए हमारे घर आ गई। जब सुमेरा शादी में शरीक हुई तो वहां दुल्हा के वालिद के एक दोस्त ने बाजी सुमेरा को देखा और अपने बेटे के लिए पसंद कर लिया। शादी का हंगामा ख़त्म हुआ तो अमीद साहब हमारे घर का पता लेकर पहुंच गए। पहले हमारे यहाँ आए, फिर खाला जान के घर चले गए और खालू से सुमेरा का रिश्ता मांगा। खाला और खालू ने इनकार कर दिया कि हम गैर लोगों में रिश्ता नहीं करेंगे, हमारी एक ही बेटी है। लेकिन हमीद साहब ने जैसी ही कसम ली थी कि सुमेरा ही को बहू बना कर लाएंगे, अब वो गाए गाए खालू जान के दरवाजे पर दस्तक देने लगे। इन्होंने बहुत इसरार किया, मगर खालू जान ने हाँ ना की। इन्हीं दिनों मेरे मामू जो इंग्लैंड में मुकीम थे, वतन वापस आए। मामू का मकान खाला के मकान के साथ ही था। खालू ने उनसे हमीद साहब का जिक्र किया। मामू जब हमीद साहब से मिले तो इंकशाफ हुआ कि वो पहले से एक दूसरे को जानते हैं। यूं मामू ने खालू जान को बताया कि हमीद साहब बहुत अच्छे आदमी हैं, मेरे पुराने जानने वाले हैं, परेशान ना हो। उनके बेटे और घर बार को जाकर देख लीजिए, देखने में क्या हर्ज है। अगर रिश्ता पसंद आ जाए तो हाँ कर दीजिए, वरना इनकार कर दीजिएगा। मामू ममानी और खाला खालू हमीद साहब के यहाँ गए। इनका बेटा शालिक बहुत प्यारा सा नौजवान था, घर भी खूबसूरत और खुशहाल था। हमीद साहब ने बहुत इसरार करके वही हाँ करवा ली। चट मंगनी पट बया वाला मामला हुआ। यूं मेरी नाजुक सी बाजी सुमेरा दुल्हन बनकर उनके गांव चली गई। उनके शहर शालिक बहुत अच्छे इंसान थे। हमारे दुल्हा भाई अपनी बीवी को बहुत चाहते थे। बाजी की जिंदगी में एक और खुशी उसी साल आई जब अल्लाह ताला ने उन्हें अपनी रहमत से एक बेटा अता फरमाया, जिसका नाम इन्होंने शान रखा। शालिक भाई को बेटी की पैदाइश की इतनी खुशी हुई कि इन्होंने सारे गांव में मिठाई तकसीम की और पूरी बरादरी को खाना खिलाया। मगर खुदा की मर्जी की शान 3 माह बाद बीमार हुआ और वफात पा गया। बेटी की महरूमी सुमरे में और शालिक पर क़यामत बनकर टूटी। काफ़ी अरसे तक दोनों अफसरदा रही, फिर रफ्ता रफ्ता उस सदमे से समझौता कर लिया। 5 साल गुजर गए, मगर अल्लाह ने दोबारा औलाद की खुशी से नहीं नवाजा। मेरी बहन इस कमी को शिद्दत से महसूस करने लगी, लेकिन दुल्हा भाई बीवी को हर हाल में खुश देखना चाहते थे। जब भी बाजी औलाद ना होने का दुख करती, शालिक भाई इन्हें ये कहकर दिलासा देती, ये अल्लाह ताला की दीन है, वो जब चाहे दे देगा। मुझे तुम्हारे सिवा किसी की ज़रूरत नहीं है। हालांकि औलाद की ख्वाहिश तो हर दिल में होती है, लेकिन वो कभी बीवी को इस कमी का जिम्मेदार नहीं ठहराते थे।
تاہم دنیا کسی حال میں خوش نہیں رہتی۔ ایک روز اب شالق بھائی شام کو کاروبار سے گھر آئے تو ان کے والد نے انہیں اپنے گھر میں کمرے میں بلایا اور بولے، ہم نے بہت انتظار کر لیا، اب مزید انتظار نہیں کر سکتے۔ تمہاری بیوی سے اولاد کی خوشی دوبارہ نصیب میں نہیں لگتی، لہٰذا تم دوسری شادی کر لو۔ جب ان کے والد نے زور دے کر یہ بات کہی تو شالق بھائی بہت پریشان ہو گئے۔ جس لڑکی سے وہ ان کی دوسری شادی کرانا چاہتے تھے وہ باجی کی ندوئی کی بہن تھی، جسے 2 بار پہلے ہی طلاق ہو چکی تھی۔ گھر میں جھگڑے اور تلخیاں پڑنے لگی۔ شالق ان حالات سے تنگ آ گئے اور فیصلہ کر لیا کہ وہ اب اس گھر میں نہیں رہیں گے۔ ایک دن ایسا آیا کہ سسر صاحب نے باجی سے کہا، تم یہاں سے چلی جاؤ، میں تمہارا یہاں رہنا پسند نہیں کرتا۔ یہ ساری باتیں شالق نے اپنے کانوں سے سن لی۔ انہوں نے اسی وقت بیوی کو ساتھ لیا اور اپنا سامان اٹھایا اور شہر میں ہمارے پاس آ گئے۔ میرے والد نے داماد کو ایک کوٹھی کرائے پر لے دے کر دی تاکہ وہ دوبارہ خوش و خرم زندگی گزار سکے۔ یوں 1 سال بیت گیا۔ شالق بھائی کا ایک دوست جو سعودی عرب میں رہتا تھا اچانک پاکستان آیا۔ وہ دوست باجی کے سسر کو بھی جانتا تھا۔ حمید صاحب نے اپنے بیٹے کے دوست سے درخواست کی کہ مجھ سے غلطی ہو گئی ہے، تم میری صلح بیٹے اور بہو کے ساتھ کرا دو۔ کافی کوشش کے بعد آخرکار ان میں صلح ہو گئی اور بہنوئی صاحب دوبارہ گاؤں واپس چلے گئے۔ 1 سال بعد اللہ تعالیٰ نے انہیں پھر ایک چاند سا بیٹا عطا فرمایا جس کا نام انہوں نے مہر خیات رکھا۔ پیار سے وہ اسے ہنی کہتے تھے۔ اس طرح دوبارہ وہ گھر خوشیوں کا گوارا بن گیا۔ ابھی ہنی کا 8واں ماہ کا ہی تھا کہ شالق بھائی بیمار پڑ گئے۔ انہوں نے اپنی بیماری کا حال بیوی سے چھپائے رکھا، لیکن فیملی ڈاکٹر نے میری بہن کو فون کر کے آگاہ کر دیا کہ آپ کے شوہر کو علاج مرض سے لاحق ہو گیا ہے اور ان کی جان کو خطرہ ہے۔ ملک مرض کینسر تھا۔ باجی کے سسر ان دنوں اپنی بیٹی کے پاس کراچی گئے ہوئے تھے۔ شالق بھائی کی طبیعت اتنی بگڑی کہ انہیں لاہور کے ایک اسپتال میں داخل کرا دیا گیا۔ جب باجی نے اپنے سسر کو فون کیا تو وہ فوراً کراچی سے واپس آ گئے۔ انہوں نے اسپتال جا کر بیٹے کو دیکھا تو ڈاکٹروں نے بتایا کہ انہیں کینسر ہے۔ ان کا علاج 3-4 ماہ تک وہاں چلتا رہا۔ باجی اور ان کے سسر نے علاج پر بے تحاشا روپیہ خرچ کیا، مگر افاقے کے بجائے شالق بھائی کی حالت دن بدن بگڑتی گئی۔ آخرکار ڈاکٹروں نے جواب دے دیا۔ بیماری کے دوران شالق بھائی کا سارا کاروبار ان کے والد نے اپنے ہاتھوں میں لے لیا۔ 2 احباب بھی پورے وقت میں ساتھ چھوڑ گئے۔ یوں میری شہزادی بہن خالی ہاتھ رہ گئی اور کوڑی کوڑی کے لیے اپنی سسر کی محتاج ہوئی۔ یہ دور میری بہن کی زندگی کا نہایت صبر آزما اور آزمائش بھرا دور تھا۔ جب والدین نے بیٹی کو پریشان دیکھا تو ابو نے داماد کے علاج کے لیے بیرونی ملک بھیجنے کا بندوبست کیا۔ انہوں نے اخراجات کی پرواہ نہ کی کیونکہ چاہتے تھے کہ بیٹی کا سہاگ سلامت رہے اور اس کا گھر دوبارہ آباد ہو جائے۔ انہی دنوں باولپور سے ابو کا ایک سرجن دوست ہمارے گھر آئے۔ اس نے شالق بھائی کو دیکھا اور کہا کہ اب ان کو انگلینڈ علاج کے لیے لے جانا بیکار ہوگا، لیکن ابو پھر بھی امید کا دامن ہاتھ سے چھوڑے کو تیار نہ تھے۔ جس روز فلائٹ تھی اس سے ایک دن پہلے شالق بھائی کو ان کے بہنوئی نے دوا دی جو مقدار سے زیادہ تھی۔ ان کا سانس بند ہو گیا اور وہ خالق حقیقی سے جا ملے۔ ڈاکٹر نے معائنہ کرنے کے بعد کہا کہ دوا کی مقدار زیادہ دینے کی وجہ سے ان کی موت قبل از وقت واقع ہوئی ہے۔ سب یہی کہہ رہے تھے کہ ان کے بہنوئی نے جائیداد اور دولت ہتھیانے کے لیے دانستہ زیادہ دوا پلائی۔ بہرحال جو ہونا تھا ہو گیا، مگر میری بہن پر شوہر کی موت قیامت بن کر ٹوٹی۔ سارا جہاں شالق کی موت پر رو رہا تھا، مگر باجی کی آنکھ سے ایک آنسو نہ گرا۔ وہ سکتے کی کیفیت میں تھی، جیسے پتھر کی ہو گئی ہو۔ جب کوئی کہتا رو لو تمہارے شوہر کا انتقال ہو گیا ہے تو وہ کہتی کہ میں کیوں روؤں، میرے شوہر مرا نہیں ہے، وہ تو باہر گیا ہوا ہے۔ ڈاکٹروں نے انہیں سکون آور دوائیں دی، تب جا کر انہیں ہوش آیا اور آنکھوں سے برسات شروع ہو گئی، مگر 2 منٹ بعد وہ پھر بے ہوش ہو جاتے۔ اسی دوران جب سمیرہ اپنے سہاگ کے بچھڑنے پر غش آ رہی تھی، ان کا سسر باجی کے زیورات اور قیمتی اشیاء اپنے تحویل میں لینے میں مصروف تھا۔ باجی کا نندوئی بہت لالچی انسان تھا۔ جب ابو کو اطلاع ملی تو انہوں نے خالو ماموں اور چاچو کو ساتھ لیا اور شالق بھائی کے گاؤں چلے گئے۔ انہوں نے باجو کے سسر سے کہا کہ بہو کو عدت تو پوری کرنے دو، ہم شریف لوگ ہیں، لوگوں کو کیا بتائیں گے، لوگ تو یہی کہیں گے کہ بیٹی کی عدت بھی پوری نہ ہونے دی اور واپس لے آئے۔
مگر وہ لوگ ایسی باتیں سننے کے لیے تیار نہ تھے۔ وہ تو لڑائی پر اترے ہوئے تھے، پولیس کو بھی اپنے ساتھ ملا رکھا تھا۔ جب ان کے تیور ایسے دیکھے تو ابو نے گاؤں کے معزز لوگوں سے مدد مانگی اور ان کے ساتھ لے کر مسجد میں چلے گئے تاکہ بات چیت سے طے ہو جائے۔ وہ ابھی مسجد میں ہی تھے کہ باجی کے نندوئی نے گھر جا کر سمیرا کو مارنا شروع کر دیا۔ ان کی ساس پہلے ہی فوت ہو چکی تھی، اس لیے گھر میں ان کو بچانے والا کوئی نہ تھا۔ نندوئی مارتا جاتا اور کہتا جاتا کہ ہمارے گھر سے ابھی اسی وقت باہر نکل جاؤ۔ کچھ لوگوں نے آ کر مسجد میں بتایا کہ آپ یہاں پنجائیت جمع کیے بیٹھے ہیں اور وہاں وہ لوگ آپ کی بیٹی کو مار رہے ہیں۔ یہ سنتے ابو بھاگے ہوئے شالق بھائی کے گھر پہنچے، لیکن وہ لوگ پہلے سے جگلے کے لیے تیار بیٹھے تھے۔ ابو کو دیکھتے ہی فائرنگ شروع کر دی۔ میرے بھائی نے پولیس کو اطلاع دی، مگر پولیس کے کانوں پر جوں تک نہ رینگی۔ گاؤں والے بھی خاموش تماشائی بنے رہے۔ الٹا باجی کے سسر نے ابو پر مقدمہ کر دیا کہ لوگ ہمارے مکان پر قبضہ کی نیت سے آئے تھے، جبکہ ان کی بیٹی تو خود ہمارے گھر میں تھی۔ یوں باجی کو اسی دن گھر چھوڑنا پڑا۔ کیس عدت میں چلنے لگا۔ سارا زیور قیمتی جائیداد اور وہ گاڑی جو ابو نے نواسے کی پیدائش پر بیوی کو تحفے میں دی تھی، سب کچھ سمیرا کے سسر نے اپنے قبضے میں لے لیا۔ باجی 3 کپڑوں میں گھر سے نکلی تھی۔ وہ پوتاہنیا جس کی پیدائش پر پورے گاؤں میں خوشیاں منائی تھی، اسے بھی ایک جوڑے کے ہمراہ بہو کے ساتھ گھر سے دھکیل دیا گیا۔ میری باجی جنہوں نے زندگی کی سختیاں کبھی جھیلی نہ تھی، انہیں عدالتوں کے چکر لگانے پڑ گئے۔ باجی کہتی کہ مجھے ساز و سامان کی فکر نہیں، بس شوہر کے گھر بیٹے کے ساتھ بیٹھنے دو، مگر سسرالی منظور نہ ہوئے۔ انہوں نے کہا کہ جو مقدمے کے ذریعے ملے گا وہ لے لینا، ہم اپنے ہاتھ سے کچھ نہیں دیں گے۔ ابو نے ہمت کی اور مکان کا کیس کر دیا۔ کیس چلتا رہا اور فیصلہ باجی کے حق میں آیا، کیونکہ اولاد نرینہ تھی اور شالق بھائی نے زندگی میں اپنے حصے کی جائیداد باجی کے نام کر رکھی تھی۔ عدالت نے قبضہ واپس دلوایا اور باجی اپنے گھر واپس آ گئی۔ ایک رات ان کے سسرالیوں نے فائرنگ کر کے میری بہن کو ہراساں کیا۔ تب والد صاحب نے ان کے 8 افراد کے خلاف مقدمہ درج کرایا، کیونکہ انہوں نے ناجائز اسلحہ استعمال کیا تھا۔ جب سسرالیوں نے محسوس کیا کہ وہ بری طرح پنس چکے ہیں تو انہیں نے صلح کے لیے ہاتھ بڑھایا اور ابو کے سامنے آ کر کہا کہ ہم آپ کی بیٹی کی ہر چیز واپس کرتے ہیں، ہمیں معاف کر دے۔ ابو شریف انسان تھے اور معاف کرنے کا ارادہ کر بیٹھے تو سسرالے اور نندوئی نے دوبارہ دھوکہ دیا۔ اس پر والد صاحب کو بہت غصہ آیا اور انہوں نے مقدمے کو آگے بڑھایا۔ سسرالی اور نندوئی واقعی مشکل میں پھنس گئے۔ علاقے کے کئی معزز افراد نے صلح کرانے کی کوشش کی اور 2 معزز لوگوں کو ثالث مقرر کیا گیا۔ جب فیصلے کا وقت آیا تو حمید صاحب نے کہا کہ عدالت سے باہر فیصلہ کر لے۔ باجی نے کہا ٹھیک ہے، اگر یہ قرآن اٹھا لے تو میں سب کچھ معاف کر دوں گی۔ انہوں نے قرآن اٹھا لیا اور کہا کہ میرے پاس ان کا کوئی ساز و سامان نہیں ہے۔ اس پر باجی اور ابو نے عدالت میں جو چیزیں ان کے قبضے میں تھی چھوڑ دی، مگر چند ہفتوں بعد باجی کے نام ایک خط آیا کہ بڑے عدالتوں کے دروازے کھٹکھٹائے گئے، مگر ہم سے کچھ واپس نہ لیا جا سکا۔ لوگوں نے بہن سے کہا کہ ان جھوٹے لوگوں کو آخری حد تک پہنچانا چاہیے، یہ شرافت کی زبان نہیں سمجھتے۔ باجی نے اپنے باقی حقوق کے لیے دوبارہ کیس کر دیا۔ آخرکار عدالت نے میری بہن کا حق تسلیم کیا۔ انہیں زیورات، گاڑی، پیسے اور جہیز کا سارا سامان واپس مل گیا۔ کیس کے دوران جو کچھ بھی چلتا رہا، آخرکار انصاف ان کے حق میں ہوا۔ باجی فیصلے مکمل ہونے کے بعد ابو کے پاس ہمارے گھر میں رہنے لگی۔ جب تمام مقدمات ختم ہو گئے تو وہ اپنی خالہ جن کی وہ ماں کہا کرتی تھی ان کے پاس چلی گئی۔ باجی سمیرا ایک نازک کلی تھی، لیکن شالق بھائی کی موت نے اس نازک پھول کو کانٹوں پر لا ڈالا تھا۔ بعد میں کئی رشتے آئے، سب نے زور دیا کہ شادی کر لے، مگر انہوں نے صاف کہہ دیا کہ وہ دوبارہ شادی نہیں کرے گی۔ کہنے لگی کہ اب میں صرف اپنے بیٹے ہننے کے لیے جیوں گی، کیونکہ میرے حیات ہی اب میری حیات ہیں۔ انہوں نے بیٹے کو پالا پوسا اور اسے ایک روشن مستقبل تک پہنچایا۔ اس دوران ہم بہنوں کی بھی شادیاں ہو گئی۔ خالہ اور خالوں کی کل جائیداد اور سرمایہ باجی سمیرا کو وارث میں ملا۔ شوہر سے ملا ہوا مکان انہوں نے بیٹے کے نام کر دیا۔ جب میرے حیات کالہ عہدے پر فائز ہو گیا تو اس کے رشتے آنے لگے۔ باجی سوچ میں تھی کہ اپنے بیٹے کے لیے کس لڑکی کو بہو بنائے کہ اچانک ایک دن
इनकी वही नंदा और नंदोई आ गए, जो कभी इनके जानी दुश्मन थे, और माफिया मांगने लगे। बाजी कुछ ना समझी कि क्यों आए हैं, मगर जब इन्होंने आखिरकार अपने आने का मकसद बयान किया, तो सुमेरा हैरत में डूब गई। वो सोच भी नहीं सकती थी कि वही नंदा और नंदोई, जिन्होंने इन्हें इद्दत पूरी करने की भी मोहलत ना दी थी और घर से निकाल दिया था, आज इनसे ऐसा सवाल करेंगे। जिन्होंने इन्हें अदालतों के चक्कर लगवाए थे, वही आज कह रहे थे कि हमारी बेटी को अपने बेटे खय्यात के लिए कबूल कर लो, क्योंकि खय्यात हमारा ही लखते जिगर है। जिस मासूम बच्चे को इन्होंने एक जोड़े के साथ बाप के घर से निकाल दिया था, आज वही इनका लखते जिगर बन चुका था। अफसोस की बात यह है कि बाजी ये ना समझ सकी कि वो लोग किस मुंह से इनसे ऐसी बात कर रहे हैं और किस उम्मीद पर आए हैं। सुमेरा ने पुरसकून लहजे में कहा कि बेशक मेहर आपका ही बेटा है, लेकिन आजकल औलाद अपनी शादी के मामले में अपनी राय खुद रखती है। आप इससे पूछ लीजिए, अगर उसे आपकी बेटी का रिश्ता कबूल है तो मुझे कोई इतराज़ नहीं होगा। इन्होंने बेटे को फ़ोन किया। हयात ने कहा कि मैं आधे घंटे में आ जाता हूँ। आधे घंटे बाद वो आ गया। माँ ने बेटे को बताया कि तुम्हारी पप्पी और पप्पो आए हैं और तुमसे कुछ बात करना चाहते हैं। ये कहकर वो कमरे से बाहर चली गई। पप्पी ने भतीजे को देखा तो बेख्तियार इसको सौ बुलाए ली। फिर आबदीदा होकर बोली कि 25 बरस तुम्हारी जुदाई में तड़पती रही हूँ। बेटे, तुम मेरे इकलौते मरहूम भाई की निशानी हो। इतनी मुद्दत तक आंखें तुम्हारी राह देखती रही है। आज तुम्हें देखकर दिल को सुकून मिला है और अब चाहती हूँ कि हमेशा तुम्हें अपने सामने देखूं। गांव में तुम्हारे वालिद का घर तुम्हारा इंतजार कर रहा है। अगर तुम मेरी बेटी से शादी कर लो तो हम सब बिछड़े हुए एक बार फिर मिल जाएंगे। ये कहकर वो रोने लगी। जब कुछ देर बाद इनके आंसू थमे तो अपने शौहर को मुखातिब किया कि नासिर, तुम भी तो कुछ कहो। तुम क्यों चुप बैठे हो? नासिर ने दांत निकालते हुए कहा कि हाँ बेटे, बस तकदीर में यही लिखा था कि तुम्हारे वालिद अल्लाह को प्यारे हो गए और तुम हम लोगों से जुदा हो गए। मगर हम मगर अब हम ज्यादा दिनों तक एक दूसरे से जुदा नहीं रहेंगे। मेरे हयात अब बच्चा नहीं था, वो एक क्लास 1 ऑफिसर बन चुका था। इतनी समझ तो इसमें भी थी कि दोस्त और दुश्मन में फर्क कर सके। अपने बाप को तो इसने शक्ल भी ना देखी थी, ताहम माँ जिस मोहब्बत और अकीदत से इसके सामने अपने शौहर का जिक्र करती थी, इसके दिल में अपने मरहूम वालिद से एक गैबी सा रिश्ता बन गया था। इसी रिश्ते का लिहाज करते हुए उसने निहायत अदब से कहा कि फूफी जान, आपका प्यार सर आंखों पर, अगरचे आप बहुत देर से आई, फिर भी देर आयात दुरुस्त आयात के मुताबिक आप लोगों का आना मेरे लिए बायस खुशी है। मगर मैं आपकी बेटी से शादी नहीं कर सकता, क्योंकि मेरा फ़िलहाल शादी का कोई इरादा नहीं है। मेरी मुदबाना गुजारिश ये है कि आप अपनी साहिबजादी की शादी कहीं और कर दें। मैं ताउम्र इसे अपनी बहन समझूंगा, क्योंकि मेरी ना कोई बहन है और ना भाई। मैं चाहता हूँ कि ये रिश्ता आपके बच्चों से मोहब्बत, इज्जत और खुलूस के साथ कायम रहे, मगर शादी के रिश्ते की सूरत में नहीं। मेरे हयात की बात सुनकर पपी चांद के चेहरे का रंग बदल गया। वो चंद लम्हे खामोश बैठी रही, जैसे यकीन ही ना आया हो कि जिस मकसद के लिए वो इतनी मिन्नत सिमाजत के बाद यहाँ तक आई है, वो इतनी नरमी से इनकार कर देगा। इनकी आंखों में नमी तैरने लगी। फिर आहिस्ता से बोली कि बेटे, हमने तो दिल में अरमान बांध रखे थे कि तुम आओगे तो फिर घर फिर से आबाद हो जाएगा। तुम्हारे वालिद के जाने के बाद हमारे दिलों पर जो बोझ था, वो तुम्हें देखकर कुछ हल्का हो गया था, मगर तुम्हारे इस इनकार ने हमें जैसे दोबारा खाली कर दिया है। नासिर ने बीवी को खामोश देखा तो बोला, सुमैरा बहन, तुम्हारे शौहर के बाद हमने तुम्हें कभी दुश्मन नहीं समझा। जो कुछ हुआ वो वक्त की सतम ज़रफ़ी थी। अब जब सब कुछ मिटाने आए हैं तो तुम्हारे बेटे ने हमें एक बार फिर पुरानी यादों में धकेल दिया है। सुमेरा दरवाजे पर खड़ी ये सब सुन रही थी। वो खामोशी से आगे बढ़ी और निहायत वकार से बोली, नासिर भाई वक्त सबसे बड़ा उस्ताद है। उसने मुझे सिखा दिया है कि जख्म भरे तो जाते हैं, लेकिन इनके निशान कभी मिटते नहीं। मैंने ज़िंदगी के हर दुख को बर्दाश्त किया, मगर किसी पर इल्ज़ाम नहीं रखा। अगर मेरा बेटा आपकी बेटी से रिश्ता कबूल नहीं कर रहा तो ये इसका अपना फैसला है। वो बालिग, समझदार और साहिब राय है। ये सुनकर नंद और नंदोई कुछ देर साथ बैठे रहे। फिर पपी ने सर झुकाकर कहा, शायद तुम ठीक कहती हो सुमेरा, हम वाकई बहुत देर से जागे हैं। वक्त हमें मौका नहीं देगा।
یہ کہہ کر وہ آہستہ آہستہ اٹھی اور جاتے جاتے مہر خیاط کے سر پر ہاتھ رکھا۔ ان کی آنکھوں سے دو بوٹے آنسو لڑک کر فرش پر گر گئے۔ ناصر نے چپ چاپ دروازے کی طرف قدم بڑھائے، جاتے ہوئے بس اتنا کہا، اللہ تم دونوں کو اپنی امان میں رکھے۔ سمیرہ کی آنکھوں بھی نمی اتر آئی، مگر دل میں ایک عجیب سا سکون تھا۔ برسوں کے دکھ جیسے ہوا میں تحلیل ہو گئے ہو۔ انہیں یوں لگا جیسے شالک بائی کی روح کہیں دور سے مسکرا رہی ہو۔ تم نے میرا حق اور میرا نام دونوں بچا لیے سمیرہ۔